أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهزموهم بإذن الله. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. فهزموهم فمانا بس ہزم شکست کو بولتے ہیں. ہزم مانا شکست. فہزمو پس ان طالوت والوں نے شکست دی ہم ان جالوت والوں کو. فہزمو پس ان مسلمانوں نے شکست دی ہم ان کافروں کو. فہزموہم پس شکست دی انہوں نے ان کافروں کو بِإِذْنِ اللہ بامانہ ساتھ اذن اجازت حکم بِإِذْنِ اللہ اللہ کے حکم کے ساتھ. وقتل اور قتل کیا داود حضرت داود نے جالوتا جالوت کو. وآتاہ اللہ وآتا عطا مانا دینا ہو مانا داود علیہ السلام کی طرف ضمیر ہے. وآتاہ اور دی اللہ نے ان کو اللہ نے الملک ملک مانا بادشاہی. وآتاہ اللہ الملک اور دی اللہ نے داود علیہ السلام کو بادشاہی. والحکمت اور حکمت. وعلمہ علمہ تعلیم سے ہے سکھانے سے ہے ہو داود علیہ السلام کی طرف ضمیر ہے. وعلمہ اور سکھایا حضرت داود علیہ السلام کو مما کا کیا معنی ہے اس میں سے جو یشاء چاہا اللہ نے مما یشاء جو اللہ نے چاہا. وعلمہ اور تعلیم دی حضرت داود علیہ السلام کو مما یشاء جو اللہ نے چاہا. ولولا ومن اور لو منا اگر لا منا نہیں دفع کرنا ختم کرنا. ولولا دفع اللہ اور اگر اللہ ختم نہ کرتا دفع نہ کرتا ختم نہ کرتا الناس لوگوں کو جو ہم کہتے ہیں نا دفع ہو جاؤ ادھر سے ہے. ولولا دفع اللہ الناس اور اگر اللہ دفع نہ کرتا لوگوں کو ختم نہ کرتا لوگوں کو بعضهم بعض ان میں سے بے بعضن بے معنی ساتھ بعض معنی کچھ بے بعضن کچھ لوگوں کے ساتھ. ولولا دفع اللہ الناس اور اگر اللہ ختم نہ کرتا لوگوں کو بعضهم بعض ان میں سے بے بعضن بعض کے ساتھ لفسدت الارض فسدت فساد سے ہے لمن ضرور لفسدت الارض ضرور زمین میں فساد ہو جاتا. ولیکن اللہ ومن اور لیکن کا کیا معنی ہے لیکن
वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह, ज़ू का क्या माना बताया था? वाला, साहिब, फजलिन, वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह, ज़ू फजलिन, फजल वाला है। वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह, ज़ू फजलिन, फजल वाला है, अलल आलमीन, अला का क्या माना है? पर। आलमीन किसको बोलते हैं? जहानों को। अलल आलमीन, सारे जहानों पर। वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह, ज़ू फजलिन, फजल वाला है, अलल आलमीन, तमाम जहानों पर। तिलका, तिलका का क्या माना है? ये तिलका जो है ना, ये बताया था, ये मुअन्नस के लिए लफ्ज़ी तौर पर इस्तेमाल होते हैं। आयात मुअन्नस है तो उसकी तरफ तिलका का इशारा है। ज़ालिका मुज़क्कर के लिए, तिलका मुअन्नस के लिए। तिलका आयातुल्लाह, ये अल्लाह की आयतें हैं, ये अल्लाह की निशानियां हैं, ये अल्लाह की आयत है। नतलुहा, नतलु, नतलु में नून, नून का क्या माना है? हम। और तिलावत से है नतलु, हम पढ़ाते हैं, हा, इन आयत को। नतलुहा, तिलका आयतुल्लाह, ये अल्लाह की आयतें हैं। नतलुहा, हम पढ़ाते हैं इसको, अलैका, आप पर, बिल हक़, बामाना साथ, बिल हक़, हक़ के साथ। व इन्नका, व मन, और इन्नक माना बेशक, का मन आप, व इन्नका, और बेशक आप, लमिनल मुरसलीन, लाम ताकीद के लिए, ज़रूर के लिए, मिन माना से मुरसलीन, पैगम्बरों को कहते हैं। व इन्नका, और बेशक आप, लमिनल मुरसलीन, ज़रूर पैगम्बरों में से है। फ़हज़मूहुम, पस शिकस्त दी इन तालूत अलैहिस्सलाम के साथियों ने जालूतियों को, काफिरों को, बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म के साथ। व क़तल दाऊद, और कत्ल किया हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूता, जालूत बादशाह को। व आताहुल्लाहुल मुल्का, और दी अल्लाह ने उनको बादशाही, वल हिकमता, और हिकमत, व अल्लमहु, और सिखाया उनको, मिम्मा यशा, जो अल्लाह ने चाहा। वलौला दफ़उल्लाहि अन्नासा, और अगर अल्लाह दफ़ा न करता लोगों को, ख़त्म न करता लोगों को, बाज़हुम, बाज़ इनमें से, बेबाज़िन, दूसरों के साथ, लफ़सदतिल अर्ज़ु, तो ज़मीन में फ़साद हो जाता। वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह, ज़ू फ़ज़लिन, फ़ज़ल वाला है, अलल आलमीन, लोगों पर। तिलका आयतुल्लाह, ये अल्लाह की आयतें हैं। नतलूहा, हम पढ़ाते हैं इसको, अलैका, आप पर, बिल हक़, हक़ के साथ। व इन्नका, और बेशक आप, लमिनल मुरसलीन, ज़रूर पैगम्बरों में से है। फ़हज़मूहुम, बस शिकस्त दी इन तालूतियों ने जालूतियों को, बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म के साथ। व क़तल दाऊद, और कत्ल किया दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूता, जालूत बादशाह को। व आताहुल्लाहुल मुल्का, और दी अल्लाह ने उनको बादशाही, वल हिकमता, और हिकमत दी, व अल्लमहु, और सिखाया उनको, मिम्मा यशा, जो चाहा। वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास, और अगर अल्लाह दफ़ा न करता लोगों को, बाज़हुम, बाज़ इनमें से, बेबाज़िन, बाज़ के साथ, लफ़सदतिल अर्ज़ु, तो ज़मीन में फ़साद हो जाता। वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह, ज़ू फ़ज़लिन, फ़ज़ल वाला है, अलल आलमीन, लोगों पर। तिलका आयतुल्लाह, ये अल्लाह की आयतें हैं। नतलूहा, हम पढ़ाते आपको, ये अलैका, आपको, बिल हक़, हक़ के साथ। व इन्नका, और बेशक आप, लमिनल मुरसलीन, बेशक पैगम्बरों में से है। आज के सबक में नतीजा आया, ये जो दो रुकू से हम पढ़ रहे थे कि बनी इसराइल ने कहा था अपने पैगम्बर को कि हमारे लिए अमीर बना दें, हम उनकी अमारत में लड़ाई करें, जिहाद करें, जिहाद फी सबीलिल्लाह करें। तो बिलाखिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके लिए हज़रत तालूत अमीर मुकर्रर किया। इम्तिहान में जो लोग पास हो गए उनके साथ चले गए, उन्होंने अल्लाह से दुआएं मांगी। और जब मैदान जंग लग गया, जिहाद का मैदान लग गया, तो इन मुसलमानों ने काफिरों को शिकस्त दी। और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, उन्होंने जालूत बादशाह को, जो काफिरों का बादशाह था, दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल कर दिया। और जब जालूत को कत्ल किया तो अल्लाह ने उस एजाज़ में कि जालूत बादशाह था और ये बड़े ज़ोर और तकड़े लोग थे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दाऊद अलैहिस्सलाम को इनामात से नवाजा। दाऊद अलैहिस्सलाम सिपाही थे उनके, तालूत अलैहिस्सलाम के सिपाही थे, लेकिन चूँकि इन्होंने बादशाह कत्ल कर दिया तो अल्लाह ने उसके एवज़ में इनको बड़े बड़े इनामात से, एजाज़त से नवाजा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको बादशाही दी, दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाही दी, वो बड़े बादशाह थे। फिर वो बादशाही सुलेमान अलैहिस्सलाम को रह गई थी। तो दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हिकमत दी, दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बहुत कुछ सिखाया।
جو آج جو لوگ لوہے کا کام کرتے ہیں، اس کو گرم کرتے، اس کی چیزیں بناتے ہیں، تو داؤد علیہ السلام کوئی گرم شرم نہیں کرتے تھے، اللہ نے ان کے لیے یہ نرم کیا تھا، یوں جس طرح یہ چیزیں نا یوں زرے بناتے تھے، اپنے انگلیوں سے بناتے تھے، اتنا اللہ نے ان کے لیے یہ نرم کر دیا۔ حقیقت میں یہ ہے کہ سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، سب کچھ اللہ کے قبضے قدرت میں ہے، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، ہماری مرضی کے مطابق کام نہیں ہوتا ہے، مرضی اللہ کی چلتی ہے۔ ہاں ہم اگر اپنی مرضی اللہ کی مرضی کے حوالے کریں تو پھر اللہ ہماری مرضی میں بھی ہمیں کامیاب کر دے گا، لیکن ہم اگر اپنے راستے پر چلے، اللہ کا راستہ یہ ہے، تو پتہ نہیں ہم کدھر نکل جائیں گے۔ تو داؤد علیہ السلام کو اللہ نے یہ ساری چیزیں سکھا دی، اور اللہ نے یہ حکمت بتا دی کہ جالوتیوں نے، جنہوں نے تورات پر قبضہ کیا تھا، جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام کی نشانیوں پر قبضہ کیا تھا، اور ان مسلمانوں پر جو ہے وہ قبضہ کیا تھا، تو اللہ رب العزت نے ان کو ان مسلمانوں کے ہاتھ سے کامیابی دے دی اور ان کو قتل ہو گئے۔ اللہ نے ان کو حکمت دے دی، تو اللہ نے فرمایا کہ میں اس لیے کرتا ہوں کہ ظالموں کو مظلوم کے ہاتھوں سے کبھی کبھی ختم کرتا ہوں، اس لیے کہ تاکہ زمین کا نظام وہ برقرار رہے۔ اور آخر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے تسلی دی کہ سب کو جو ہم آپ کو بیان کر رہے ہیں یہ اللہ کی آیت ہے، اللہ کی نشانی ہے، اللہ کا قرآن ہے، ہم آپ کو حق کے ساتھ پڑھاتے ہیں، اور آپ میرے پیغمبر ہیں، لہٰذا ان لوگوں کو چاہیے کہ آپ کی پیغمبری کو مان لیں۔ فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ، پس ان طالوت والوں نے جالوت والوں کو شکست دی، بِإِذْنِ اللَّهِ، اللہ کے حکم کے ساتھ۔ وَقَتَلَ دَاوُودُ جَالُوتَ، اور قتل کیا حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو۔ وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ، اور دی اللہ نے ان کو بادشاہی، وَالْحِكْمَةَ، اور حکمت، وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ، اور سکھائے ان کو وہ کچھ جو اللہ نے چاہا۔ وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسِ، اور اگر اللہ دفع نہ کرتا لوگوں کو، بعضهم ببعض، بعض ان میں سے بعض کے ساتھ، لفسدت الارض، تو زمین میں فساد ہو جاتا، ولکن اللہ، اور لیکن اللہ، ذو فضل علی العالمین، صاحب فضل ہے تمام عالم پر۔ تلک آیات اللہ، یہ اللہ کی آیتیں ہیں، نتلوها، ہم پڑھاتے آپ کو، علیک، آپ کو، بالحق، حق کے ساتھ، وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور بے شک آپ پیغمبروں میں سے ہیں۔